अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आज अहकामात जारी किए हैं और ये कहा है कि तमाम सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए। बहुत अच्छा ऐलान है, बड़ी अच्छी हिदायत है। हिदायत है किसके लिए? इस हिदायत के ऊपर अमल कौन करेगा? इन अहकामात को मानेगा कौन? ये सबसे बड़ा सवाल है, क्योंकि अभी तक पाकिस्तान की एक सियासी जमात तो ये कह रही है कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं, हमें तो फील्ड ही नहीं मिल रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों की जानिब से आज ये शिकायत भी सामने आई कि हमने जो नॉमिनेशन पेपर्स लिए हैं वो नॉमिनेशन पेपर्स ही हमसे छीन लिए गए हैं। और इसके साथ साथ चंद का ये कहना है कि हमारे वर्कर्स जो मुख्तलिफ हलकों के अंदर काम करते हैं, जो एक्चुअली किसी भी उम्मीदवार की रीढ़ की हड्डी का काम करते हैं, उनको भी गिरफ्तार किया जा रहा है, उनको भी छापे मार मार के उनकी तलाशियाँ की जा रही हैं कि वो किधर छुपे हुए हैं। ऐसी सूरत हाल में आखिर ये आने वाले इलेक्शंस किस हद तक क्रेडिबल होंगे? मैं तो ये भी नहीं जानता कि क्या मैं इस टॉपिक के ऊपर मज़ीद गुफ्तगू कर भी सकता हूँ या नहीं, कि कहीं ऐसा ना हो कि हमें किसी आला हुकाम की जानिब से, अदालत की जानिब से बुला लिया जाए। ये तो कहना ही नहीं है किसी सूरत कि इलेक्शंस डिले होंगे। इलेक्शंस नहीं डिले होंगे, 8 फरवरी को होंगे। लेकिन सवाल ये है कि 8 फरवरी को इलेक्शन की पिच किस तरह रिएक्ट करेगी? क्या टर्निंग पिच होगी, क्या बाउंसी पिच होगी, या डेड विकेट होगी? ये सबसे बड़ा सवाल है। मौसम कैसा होगा उस दिन जिस दिन ये मैच खेला जाएगा? इसी के ऊपर बात करने के लिए, चूंकि ये इलेक्शन, ये कहा जा रहा है कि यंगस्टर्स का इलेक्शन है, इस मरतबा तकरीबन 12 करोड़ 85 लाख वोटर्स अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे, जिसमें यूथ की बहुत बड़ी एक रिप्रेजेंटेशन होगी। इसीलिए आज हमने अपने प्रोग्राम में जिन तजियाकारों को दावत दी है, मेरी नज़र में वो यूथ के सबसे करीब हैं। शायद मैं भी इतना नहीं हूँ जितने वो लोग यूथ के जितना करीब हैं। वो क्या सोच रहे हैं, वो इन तमाम मामलात को किस तरह देख रहे हैं, ये इलेक्शंस पाकिस्तान की तकदीर को किस तरह बदल सकते हैं, इंट्रोडक्शन कराता हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं तजियाकार, मेरी फॉर्मर कॉलीग समीना पाशा साहिबा, इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। समीना, थैंक यू, आपने हमें ज्वाइन किया। हमारे साथ मौजूद हैं तजियाकार बीनिस सलीम साहिबा। बीनिस साहिबा, बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लेकर आएँ। और हम सबके फेवरेट एंड ही इज़ अ रॉक स्टार, मैं तो इनको ये कहता हूँ, बड़ा उभरता हुआ एक नाम है, सैयद मुजम्मिल शाह साहब, बड़े ज़बरदस्त एंकर हैं। थैंक यू मुजम्मिल, बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। मैं समीना, सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगा, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कह दिया, अहकामात दे दिए हैं, लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए। कौन मानेगा? ये मान लेंगे लोग कि हाँ जी, क्योंकि अब इलेक्शन कमीशन ने कह दिया है तो सबको लेवल प्लेइंग फील्ड मिल जाएगी? बिल्कुल भी ऐसा कुछ नज़र नहीं आ रहा होते हुए। पहली बात तो ये कि इलेक्शन क्यों होते हैं मंसूर? इलेक्शन इसलिए होते हैं जिस तरह से हो रहे हैं। अगर तो इस तरह से होते हैं तो फिर तो फ़ायदा ही नहीं है इलेक्शन का। अगर आपको सिर्फ मैं पिछले 24 घंटों की कुछ अपडेट्स बता दूं, जो कि आपको आई एम श्योर पता ही है, तो पता चल रहा है कि शाह महमूद कुरैशी साहब हों या उमैर नियाज़ी साहब के वालिद साहब हों, उनसे कागजात नामजदगी छीन लिए जाते हैं। फिर पता चलता है कि 2 वीडियोज़ आती हैं कि जी हम PTI से भी दस्तबरदार हो रहे हैं, हम इलेक्शन भी नहीं लड़ रहे। फिर पता चलता है कि जी कोई 5 के करीब ऐसे रहनुमा हैं जिनके घर रात को छापे पड़े हैं पुलिस के। फिर इसी तरह से खबर आती है कि जनाब जो वीडियोस आई थी वो बंदे कह रहे हैं कि नहीं जी हम तो अभी तक PTI में हैं, और इस तरह से। तो इस तरह के माहौल में क्या इलेक्शन होना और क्या लेवल प्लेइंग फील्ड की बात। मैं तो आज ये बात कह रही थी कि अगर बात अब यहाँ तक ही आ गई है कि कागजात नामजदगी छीनने पर ही आ गई है, तो फिर बेहतर है कि सुलह कर लें या फिर इलेक्शन ही ना करवाएं, क्योंकि उसके बाद तो फिर फायदा नहीं है ना। अगर इस तरह से आपने इलेक्शन करवाने हैं, इलेक्शन क्यों करवाते हैं आप? इसीलिए करवाते हैं ना कि इक़्तिदार जो है वो अवाम के मुंतखब नुमाइंदों को मुंतकिल किया जाए। तो अगर आपने मुंतखब होने ही नहीं देना और आपने इस तरह से ही फील्ड में किसी को उतरने ही नहीं देना, तो फिर इलेक्शन का तो कोई जवाब ही नहीं है। आप 8 फरवरी को कराएं या 8 मई को करवाएं या किसी भी वक्त करवाएं या ना करवाएं, तो वो फिर एक ही बात है। बीनिश मियाँ जब तो आवेगा, ये नारा नून लीग मारती रही है ना, तो मियाँ इंज आवेगा, मतलब ये इस सूरत हाल के साथ आएंगे मियाँ साहब? लग तो ऐसे ही रहा है अभी जो सूरत हाल है, लेकिन लेवल प्लेइंग का जो लफ्ज़ है ना, मुझे बड़ा प्यारा लगता है। बिकॉज मैं एक बहुत ही प्रेस्टिजियस यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट की और मैंने अपना करियर एज एन अंडर ग्रेड शुरू किया था, एंड यू नो अबाउट इट। ये राम कहानी इसलिए बता रही हूँ क्योंकि मुझे सिलेबस में जमहूरियत, लेवल प्लेइंग फील्ड, इलेक्शन कैसे होते हैं, डेमोक्रेसी क्या है, वो पढ़ाया गया था। उसके बाद खैर सफ़र शुरू हो गया करियर का। 2013 का इलेक्शन कवर किया, हलकों में जाके कवर किया। उसके अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं थी क्योंकि टेरर्स थे बहुत ज़्यादा। मेरे क्लास फेलो थे शहबाज तासीर साहब, उनको उठा लिया गया था। मेरे क्लास फेलो थे ये हैदर गिलानी साहब, उनको उठा लिया था। 2013 के इंतखाबात की बात कर रही हूँ। मियाँ साहब आए, उनको विक्ट्री मिल गई। 2018 का इलेक्शन हुआ, RTS ही बैठ गया। मतलब वो एक नई जिद्दत की एक लेवल प्लेइंग फील्ड लोगों को मिली कि जी एक तो RTS बैठ गया, और उससे पहले वो लेवल प्लेइंग फील्ड जिसका आज रोना रोया जा रहा है, वो सारा काम नवाज शरीफ, मरीम नवाज़ और नून लीग के साथ डाला गया पूरे तरीके से, और इमरान खान के लिए पूरी एक फील्ड क्लियर की गई।
اب میاں صاحب کے لیے ایک پوری فیلڈ کلیئر کی جا رہی ہے, ایٹ لیسٹ تاثر تو یہی آ رہا ہے, اور الزامات بھی اس حوالے سے بہت لگتے ہیں نگراں سیٹ اپ کے اوپر. پر میرا مدعا کچھ اور ہے. میرا مدعا یہ ہے کہ پاکستان میں جو ایکٹیو الیکشنز, آپ نے ہمیں ایسے یوتھ انٹروڈیوس کرایا, اس کے اوپر تو خیر میں بڑی خوش ہوں, میرا تو موڈ بھی بڑا اچھا ہو گیا, آج میری رات بھی بڑی اچھی گزرنی ہے کہ آئی ایم دا ینگسٹ اکارڈنگ ٹو یو. ہاں ایس تو بعد نا, ہاں نو آئی ایم ویری ہیپی بیکاز آپ کا شو بہت انفلوئنس رکھتا ہے, اینڈ اف یو کنسیڈر می ینگ سو آئی ایم فار ایور ینگ, یا آف کورس. سو اس کے لیے جو میں نے اپنے یوتھ میں جو الیکشن کور کیے نا, ان میں سے ایک الیکشن میں بھی نہ لیول پلینگ فیلڈ تھی, نہ صاف اور شفاف الیکشن تھا, نہ کوئی ایسی پولیٹیکل پارٹی تھی. ایبسولوٹلی 200%. وائی ناٹ کمپیئر, وائی ناٹ. نہیں ابھی آپ نے ویسے بات کی بینش کے مریم نواز اور جو نواز شریف صاحب تھے وہ جیل میں تھے, اور پی ایم ایل این کے لیڈرز پلس, کون سا پی ایم ایل این کا لیڈر 10 دفعہ گرفتار ہوا تھا؟ جسٹ گیو می ون نیم. کون سا ایسا ہے جو گرفتار نہیں ہوا تھا؟ یہاں پر تو لیڈر گرفتار ہو گیا, بعد میں ہوئے, بعد میں ہوئے. یہاں پر تو لیڈر گرفتار ہو گیا, لیڈر گرفتاری دینے کے لیے آ گیا, اس کو اس طرح سے گرفتار کیا گیا جیسے اسامہ بن لادن آ گئے ہیں ایئرپورٹ پہ اریسٹ کرنے کے لیے, ان کی بیٹی کو ڈسکوالیفائی کیا گیا. اینڈ اون چودھری الیکشن سے پہلے کوئی بھی گرفتار نہیں تھا, سب کیمپین کر رہے تھے. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دی فیکٹس. میں بھی فیکٹس آپ کی کریکٹ کر رہی ہوں کہ الیکشن سے پہلے یہ لوگ گرفتار نہیں تھے, آفٹر الیکشن یہ لوگ گرفتار ہوئے. انہوں نے کیمپین کی 10 مرتبہ, کوئی گرفتار نہیں ہوا, کسی کے گھر پر ایسے ریڈز نہیں ہوئے, کسی کی اس طرح سے جیسے عثمان ڈار کی والدہ کے ساتھ ویسے نہیں ہوا. پچھلے الیکشنز میں ریڈز اس کو بالکل ہم جب کمپیئر کرتے ہیں نا تو ہم بڑی ناانصافی کرتے ہیں, وہ نہیں ہے. پہلے چہیتا کوئی اور تھا, پہلے چہیتا کوئی اور تھا, اب چہیتا کوئی اور ہے. پہلے لاڈلا کوئی اور تھا, لیکن اب لاڈلا کوئی اور سیم نہیں تھی. منصور اب لاڈلا منصور اگر آپ مجھے 2 منٹ مطلب انفیکٹ 30 سیکنڈز دے دیں تو میں ایکسپلین. سچویشن اس لیے سیم تھی کیونکہ 1999 کے بعد نون لیگ کہیں نظر نہیں آ رہی تھی. ان کو پتا چلا کہ اچھا جی اب ایسے حالات میں لڑنا کیسے ہے. جب 2018 میں یہ صورتحال ہوئی, رانا ثناء اللہ کو اٹھایا گیا, چونٹیاں ان کے کمرے میں رکھیں گے, شہباز شریف کو اٹھایا گیا, خواجہ آصف کو اٹھایا گیا. آپ ہی کے انٹرویو میں شاید اف آئی ایم ناٹ رانگ, خواجہ آصف صاحب نے کہا تھا نا کہ عمران خان کیمرے سے دیکھتا تھا کہ اس کو کیا ملا ہے, رائٹ. انہوں نے پریشر برداشت کیا. یہاں پہ سینئر, یہاں یہ پریشر برداشت نہیں ہو رہا. یہاں پہ ایک دفعہ فواد چودھری صاحب کو الٹا لٹکایا تھا. فواد چودھری میرے آپ کے بہت اچھے دوست ہیں, اینڈ وی شیئر ویری گڈ ریپو ود ہم. اور فواد چودھری جب وزیر تھے میرے پروگرام میں بھی آ کے, آئی ایم شیور آپ کے پروگرام میں بھی آ کے وہ یہی کہا کرتے تھے, میاں دی سیاست ختم, آج کتنے نے فواد چودھری. تب بھی وہ غلط تھا, اب بھی وہ غلط ہے. صرف فرق یہ ہے کہ تب جو غلط کر رہے تھے وہ اس کے اندر پارٹی بنے ہوئے تھے ود پاور کوریڈورز, ود پاور کوریڈورز ہو گئے ہیں. اگر اس کو کریکٹ کریں یا اس کو ریفریز کریں کہ تب غلط تھا اب بہت غلط ہے, اوکے اف یو وانٹ ٹو ڈو اٹ یو کین اگر یہ چل سکتا ہے, چل سکتا ہے. لیکن میں آپ کو صرف ڈیفرنس بتا دوں. مجھے آپ بتائیں منصور, نون لیگ نے کیا جلسے نہیں کیے 2018 میں؟ مجھے بتائیں کیے کہ نہیں کیے؟ مریم نواز کا نام نہیں چلتا تھا. میں نے گلگت بلتستان کی کیمپین عمران خان کا نام نہ چلائیں, آپ ان کو جیل میں بند رہنے دیں, انہیں ڈسکوالیفائی رکھیں, ٹھیک, آپ کی لیول پلینگ فیلڈ ہو گئی. اب مجھے یہ بتائیں کہ جو باقی یہ پی ٹی آئی کے لیڈرز ہیں, ان کے گھروں پہ ریڈز کرنا یا ان کو جلسہ نہ کرنے دینا, یا ان کا اگر ایون ورچوئل جلسہ ہو رہا ہے اس میں انٹرنیٹ سلو کر دینا, یا پھر اس کے بعد کاغذات نامزدگی نہ لینے دینا. نون لیگ نے نہیں, نون لیگ نے کیا ہے. نہیں چلے نگراں گورنمنٹ کے انڈر ہوا, جس نے بھی کیا, لیکن ہوا کہ نہیں ہوا. آپ جب مجھے یہ پتا نہیں ہے, انہوں نے شور بجایا کیونکہ میرے پاس آفیشیل ورژن جو پی ٹی اے کا ہے, پی ٹی اے کہہ رہی نیٹ سلو ہوا, وی آر اسٹل ٹرائنگ ٹو فگر آؤٹ کہ واٹ ہیپنڈ. دے ڈنٹ گیو می این آفیشیل تھنگ. مطلب کیا اگر آپ کو دیا, مجھے پلیز نالج دو منصور, مجھے بتاؤ کہ کیا تھا. جب وہ ورچوئل جلسہ ہو رہا تھا آپ نے انٹرنیٹ چیک کیا؟ ہاں میں نے چیک کیا, مجھے تو تب بھی پتہ چلا کہ انٹرنیٹ, ہاں یوٹیوب وغیرہ کچھ چل نہیں رہا تھا. میں نے کوئی رولا پڑ گیا. تو پھر پی ٹی اے کی بات کی تو ضرورت ہی نہیں رہی نا, آپ تو خود یوزر ہیں, آپ کو پتہ چل گیا کیوں نہیں چل رہا تھا. میں نے کہا کہ بھائی ایسے. اور جہاں تک یہ بات رہی الیکشن سے پہلے مریم نواز کا نام نہیں چلا کرتا تھا. آئی اسٹل ریمبر گلگت بلتستان کی پوری کیمپین میں نے کی تھی, جہاں پہ میں نے پہاڑوں پہ جا کے مریم نواز کا اور بلاول کا انٹرویو کیا تھا. وہ انٹرویو کوئی چینل چلانا نہیں چاہ رہا تھا ایکسیپٹ فار مائی انٹرویو, اور اس کے جو شارٹس بھی اٹھایا, آئی ایم شیور آپ نے, تب آپ کسی اور چینل پہ تھے, آپ نے بھی اس کا یوز کیا ہوگا. آئی ڈونٹ نو کتنے پریشر کے بعد وہ استعمال ہوا تھا. ان کی کیمپینز چلتی تھیں گلی گلی, جو وہ اپنے جلسے کرتے تھے, ان کی کوریج ٹکٹ تک نہیں چلتا تھا, اینڈ یو نو اباؤٹ اٹ. چلے میں ذرا مزمل سے بھی میں مزمل واٹ ایور وی آر گوئنگ تھرو, ابھی یہ جو بھی صورتحال بن رہی ہے, یہ کہا جا رہا تھا کہ جناب الیکشنز ہو جائیں, اینڈ یہ ڈیبیٹ آج سے 6 مہینے 8 مہینے پہلے تک بار بار یہ جملہ ریپیٹ ہوتا تھا, الیکشنز ہو جائیں مسائل حل ہو جائیں گے, الیکشنز ہو جائیں مسائل حل ہو جائیں گے. یہ جس طرف الیکشنز جا رہے ہیں اس کے بعد مسائل حل ہو جائیں گے. دیکھیں اسٹیبلٹی کا آرگیومنٹ ایک ہوتا ہے نا کہ الیکشن کی ایکسرسائز انشور اس لیے کرنی ہے کہ چیزیں اسٹیبلائز ہو جائیں, اکانومی کی بات کریں یا پھر پولیٹیکل اپہیول کی بات کریں, وہ ختم ہو جائے. لیکن اگر ایک بڑی پارٹی ایک گریونس لے کر آ جاتی ہے کہ اس انتخابات میں جانے سے پہلے ہی ہمارے لیے اسٹیج سیٹ نہیں ہے, دیر از نو اسپیس فار اس,
تو پھر جو اسٹیبلٹی کا واحد پرپس تھا الیکشن کروانے کا وہ ایٹ سٹیک ہے مجھے لگتا ہے. جہاں تک بات ہے ایک پارٹی کو کارنر کرنے کی, یہ 70-75 سال کی فلم لوپ پہ لگی ہوئی ہے. آپ 65 کے الیکشن سے فاطمہ جناح صاحبہ سے آغاز کریں کہ ان کو ووٹ ڈالنے کی پرمیشن نہیں مل رہی تھی, ان کا ووٹر لسٹ سے نام نکال دیا. جس طرح سے ایوب خان صاحب نے الیکشن کروایا, آپ کو یاد ہوگا, تقاریر بھی یاد ہوں گی کہ شادی کیوں نہیں کرتی, وہ سب کچھ بھی یاد ہوگا. جس طرح کی میلیشیس کیمپین کی گئی. آگے چلیں مڈ 80s میں پیپلز پارٹی کو بوائیکاٹ کرنا پڑا. بعد میں انہوں نے سبق سیکھا کہ ہمیں میدان سے باہر نکال دیا, دوبارہ ہم نے یہ غلطی نہیں کرنی. ارلی 90s کی بات کریں, اصغر خان کیس آپ کو یاد ہوگا, میران بینک اسکینڈل یاد ہوگا, اس کی رپورٹس پڑھ لیجئے. کس طرح نواز شریف صاحب نے کیمپیننگ کیسے کی, پیسے کہاں سے آئے, اس کیس کی ڈیٹیل آپ کے سامنے ہے. اسد درانی صاحب نے گواہیاں دی ہوئی ہیں اس کے اندر, حمید گل صاحب مرحوم صاحب کی بھی گواہیاں ہیں. وہ الیکشن کس طرح سے ہوا اور کون جیتنا چاہیے تھا, کون جیتا, یہ بھی آپ کو یاد ہوگا. 2-3 سال میں گزرنے کے بعد غلام اسحاق خان سے لڑائی ہوتی ہے, میاں صاحب بھی فارغ ہو جاتے ہیں. پھر بے نظیر صاحبہ آتی ہیں, پھر میاں صاحب آتے ہیں. احتساب الرحمان کا نام بھی یاد ہوگا آپ کو, سیف الرحمان صاحب کا استعمال ہی اس لیے کیا کہ کسی نہ کسی طرح نیب کا ذریعہ یا احتساب کا نعرہ لگا کے بے نظیر کو کارنر کرنا ہے. اور بعد میں اسی نیب کی مار اسی پارٹی نے کھائی, عمران خان صاحب کے انڈر کھائی. اب آ کر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ملک کی تاریخ میں پہلا الیکشن ہے جس میں ایک پارٹی سے زیادتی ہو رہی ہے. یہ وہ لوگ کہہ سکتے ہیں جو 2018 میں ایک دم کانشیس ہوئے ہیں, ان کی آنکھ کھلی ہے اور ان کو اندازہ ہوا ہے کہ نہیں یہاں پر زیادتیاں بھی ہوتی ہیں, یہاں سیاسی لیڈران احتساب کے نام پہ جیل میں بھی جاتے ہیں. اس سے پہلے جو سب گئے وہ سب میموری واش آؤٹ ہو گئی. آپ کی بات سے مجھے اس طرح لگ رہا ہے دیٹ یو آر ٹرائنگ ٹو سے کہ جو ابھی ہو رہا ہے یہ پہلے ہو چکا ہے. مجھے کنکلوڈ پہلے ہو چکا, آپ کر بالکل. یہ میرا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ نے گریونس یہ رکھنا ہے کہ ہم سے زیادتی ہو رہی ہے تو ایک لارجر پولیٹیکل سٹرگل کا حصہ بنیے. یہ کہیے کہ ہمارے ساتھ بھی زیادتی ہے, میاں صاحب کے ساتھ بھی تھی, زرداری صاحب کے ساتھ بھی ہوگی. کسی نے 11 سال کاٹی, کسی نے 6 سال, کسی نے 5 سال, اور بعد میں آپ نے یہ کہا کہ نہیں ان کو ایکویٹل مل گیا. ابھی العزیزیہ پہ ہوا, ایون فیلڈ پہ ہوا, کتنی دیر ہمیں نیب نے اور دیگر لوگوں نے بتایا کہ اس سے بڑی چوری ہے ہی نہیں, اس سے بڑی ایمبیزلمنٹ ہے ہی نہیں. ایک دم صبح اٹھ کے خبر چلتی ہے کہ نہیں اس میں ایکویٹل ہو گیا. تو پھر سچ کیا ہے؟ اگر یہ نیب کے سارے جو کیسز تھے اس میں سے کسی میں جان ہی نہیں. اب چونکہ میں یوتھ کی بات کر رہا تھا سٹارٹ میں, آپ نے 4-5 سال جو پاکستان کی یوتھ کو یہ بتایا کہ العزیزیہ میں یہ 2 نمبری ہوئی, دھوکہ ہوا, ان ایکویٹلز کے بعد وہ یوتھ مان جائے گی یا مان چکی ہے کہ ہاں باقی زیادتی ہوئی تھی؟ نہیں, بالکل نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ سوشل میڈیا مونوپلی صرف ایک پارٹی کے پاس ہے, باقی پارٹیز دے ہیو ٹیریبلی فیلڈ ٹو کیچ اپ. انہوں نے وہ کیا ہی نہیں پروجیکشن اپنے تمام نیریٹیوز کی. وہ جو مرضی کر لیں, ان کے اوپر ایک پلے کارڈ لگ چکا ہے جو ہے چور اور ڈاکو کا, وٹ ایور دے میں ڈو. چاہے وہ اور بات ہے کہ خان صاحب کے دور کے اندر انٹرنیشنل جو ٹرانسپیرنسی انڈیکس تھا اس میں پاکستان کا ڈکلائن ہوا تھا, آٹے چینی کی رپورٹیں بھی آئی تھیں. اب تک سکینڈل آ رہے ہیں کہ اس میں ایمبیزلمنٹس تھیں, چوریاں تھیں, وہ سب تھا. اس کے علاوہ توشہ خانہ کیس بھی آپ کے سامنے ہے. لیکن پرسیپشن نہیں بدلتی, پرسیپشن کریٹ ہوتی ہے سوشل میڈیا سے, اور وہ ان کا اسٹرانگ ہولڈ ہے. وہاں دے ہیو این اوپن فیلڈ, وہاں پہ ان کو بیٹ کرنا مشکل ہے. تو میرا پرپز یہ ہے کہ اگر آپ نے کمپیئر کرنا ہے کہ ان کے ساتھ زیادہ زیادتی ہوئی ہے یا ان کے ساتھ, تو پھر 9 مئی کو بیچ میں سے نکال دیں. یا تو اگر آپ نے 9 مئی کو واقعی اسٹیٹ کے اگینسٹ ایک ریبیلین کا آرگیومنٹ کرنا ہے, تو آج کی تاریخ میں ڈونلڈ ٹرمپ نائل ہوئے ہیں امریکہ میں, ہوئے ہیں کیونکہ انہوں نے کیپٹل ہل پہ اسٹارمنگ کروائی نا. تو دنیا کی سب سے بڑی اور سب سے زیادہ افیکٹو ڈیموکریسی اگر ایک اتنے پاپولر لیڈر کو اٹھا کے باہر پھینک رہی ہے فار دا سیک آف این آرگیومنٹ کہ ہی اسٹارمڈ دی آفس آف دا گورنمنٹ, تو یہاں پر جو ہوا اس کی بیس پہ یہ بھی اب ٹرائی ہو رہے ہیں. تو اگر یہ جواز نہ فراہم کرتے تو نون لیگ والا سلوک ہوتا, ابھی نہیں ہو رہا. ایک آخری بات کروں گا, میں نے میاں صاحب کی جب بالکل بلیک آؤٹ چل رہے تھے, آپ کو بھی پتہ ہے کہ جرنلزم کس سٹیج پر تھا اس وقت, مال روڈ پہ میں نے ایک کانفرنس اٹینڈ کی, میاں صاحب کا خطاب تھا اس کے اینڈ پہ, اور خطاب سے 15 منٹ پہلے پروجیکٹر کی تاریں کٹ گئی تھیں کہ ان کی شکل ٹی وی پر نہ آ سکے, اس لیے, اور اس کا یہ ریزن دی گئی تھی کہ چوہوں نے تاریں کاٹ دی ہیں. تو بات یہ ہے کہ یہ سینسرشپ سب نے فیس کی ہے. میں پی ٹی آئی کے بیانیے کو اس وقت کہوں گا کہ یہ اٹس فار اے لارجر ڈیموکریٹک اسٹرگل وین دے ول سے کہ وی سمپتھائز ود ایوری ون ہو ہیز فیس دس رائٹ ناؤ. دیئر کیسز ہمارے ساتھ برا ہوا, ان کے ساتھ ٹھیک ہوا. سمینہ, یہ جو مزمل بات کر رہے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یہ ایکسیپٹنس نہیں آتی کہ ہاں اس ظلم و زیادتی کے 2017-2018 میں یا ناانصافی کے ہم خود بھی بینیفیشری رہے ہوئے ہیں. وہ اس بات کو بھول جاتے ہیں. عمران خان صاحب یا پاکستان تحریک انصاف ذوالفقار علی بھٹو کا نام لیتے ہیں کہ دیکھیں بھٹو کے ساتھ بھی یہ سب کچھ ہوا تھا, لیکن جناب جس چیز کے تھرو آپ حکومت میں آئے, بینیفیشری آپ رہے, آپ وہ ٹوٹلی اگنور کر دیتے ہیں. آپ جنرل باجوہ والا دور, جنرل فیض والا دور, اس کو ٹوٹلی اگنور کر دیتے ہیں اور جمپ سٹارٹ کرتے ہیں سیدھا 2022 سے کہ جناب یہ دیکھیں یہ سائفر آیا, سائفر سے کہانی شروع ہوتی ہے. پچھلے 4-5 سال کو ایک دم بھول جاتے ہیں وہ.
देखिए पहली बात तो ये कि जो पीटीआई किधर खड़ी है उसका क्या स्टांस है ये तो पीटीआई बेहतर बता सकती है, उसका कोई रहनुमा। जहाँ तक ये बात है कि जो हम लोग अगर इसको एक इंडिपेंडेंट ओवरव्यू से देखें और जज करें तो मुझे पर्सनली लगता है कि कहीं ना कहीं जब हम पूरी हिस्ट्री के साथ उसको रिलेट करते हैं ना चीज़ों को, तो हम उसकी जो शिद्दत है ना उसमें कमी कर देते हैं। हम ये एक तरह से मैं ये नहीं कह रही कि कोई दानिस्ता तौर पर उसको जस्टिफाई करता है, लेकिन कहीं ना कहीं हम ये जस्टिफाई कर रहे होते हैं कि चूंकि ये सब होता रहा है तो भाई फिर ठीक है, ये इस तरह ही चल रहा है। जब तक हम इस चीज को नहीं सोच लेते ना मंसूर के, हमें पीछे से यहाँ से स्टार्ट करते हैं ना, आज से स्टार्ट कर लें आप, चलिए हम कह देते हैं कि जी ये सारा कुछ गलत होता रहा है, लेकिन अब आप आगे तो चले ना, अब आगे से तो अब जब हम ये कह देते हैं कि जी चूंकि ये इस तरह होता रहा है तो उससे लगता है ये कि हम कहीं ना कहीं उसको जस्टिफाई करें। मैं एक छोटी सी एग्जांपल दूं अगर आप इजाजत दें। मिसाल के तौर पे एक मोहल्ले में रात के 12 बजे ना एक घर के अंदर चोरी हो रही है, डाकू आ गए हैं, चोरी हो रही है। उस मोहल्लेदार के उस घर के सामने वाले घर में अगर एक आदमी जाग रहा है, वो सब कुछ देख रहा है, उसकी आंखों के सामने सब कुछ हो रहा है, डाका पड़ जाता है, घर लुट जाता है, डाकू चले जाते हैं, बात खत्म हो जाती है। अगले दिन वो पूछता है कि भाई तूने बोला क्यों नहीं कुछ, तू कम से कम शोर मचा देता, पुलिस को बुला लेता, कुछ तो करता। उसने वो चुप करके वो कहता है जी मैं नहीं कर सकता था, बात खत्म होगी, चुप हो जाता है। लेकिन जब हफ्ते के बाद यही वारदात जब उसके साथ होती है ना, तो वो जो सामने वाला घर वाला जिसका एक हफ्ता पहले घर लूटा था ना, फिर वो भी ये नहीं कहता कि जनाब मैं तेरी खातिर पुलिस को फोन करूंगा या मैं तेरी मदद को आऊंगा, वो कहेगा हफ्ता पहले तूने भी तो मेरे साथ ये सब कुछ किया था। तो यहाँ पे जो बेनिफिशियरी होता वो है, जो सेम पेज की कहानियां सुनाई जाती थी 2017, 2018, 2019 में अपने पसंदीदा वीलॉगर्स के जरिए और वो सब कुछ, आज जब उनका दर्द होता है, सेम पेज था नहीं सेम पेज तो था, ऐसी बात आपको ही ख्वाजा आसिफ ने बताया था कि 2019 से ही काम पड़ गया हुआ था। वो 2019 में पेज में दरार आ गई थी, मैं लेकिन 2018 में सेम पेज था नहीं। 2018 के इलेक्शन में क्या सेम पेज था? हाँ, उस वक्त मैं वही तो कह रही हूँ, वो बड़ा छोटा सा एक टाइम पीरियड था जिसमें कोई सेम पेज था। मैं उसको ये नहीं कह रही, अभी जब ये सेम पेज तो 2011 का बना हुआ है, 7-8 साल का था, ये 2011 से बना हुआ है, 7-8 साल का। वो आपकी बात ठीक है, वो आहिस्ता पीछे सपोर्ट थी, हर कोई उधर से भी वो चाह रहे थे कि जी ठीक है जी अब हम इनको खान साहब 2014 का धरना किस तरह हुआ था? वो बिल्कुल उधर था। मैं तो ये कह नहीं रही कि नहीं हुआ, मैं सिर्फ ये बात कह रही हूँ कि जब हम ये चीज कहते हैं ना कि भाई चूंकि उन्होंने बर्दाश्त कर लिया तो इसका मतलब अब ये भी बर्दाश्त करें, लेकिन इसका मतलब ये होगा कि फिर आगे कल को किसी और को भी बर्दाश्त करना पड़ेगा। मैं सिर्फ ये कहना चाह रही हूँ कि इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि जी उस वक्त हुआ था, अब हम इस चीज को यही कहते रहे कि चूंकि आप बेनिफिशियरी आपके साथ होता रहे तो नहीं, ये नहीं कह रहे। मेरी जो प्ली है वो ये है कि आप सबसे पहले एक्सेप्ट कीजिए, और मैं नून लीग को भी कहता हूं कि आप भी सबसे पहले एक्सेप्ट करें कि आप आईजीआई का हिस्सा थे। आपने 90s के अंदर मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की गवर्नमेंट्स गिराई हैं आपने, अब मानिए इस बात को। आप इतने ये जो वोट को इज्जत दो का नारा भेजते हैं, की बात कर रहे हैं कि उन्होंने गवर्नमेंट गिराई, तो अभी तो इनका मिसाके जमहूरियत हो गया, अभी तो ये दोनों जमातें जो सीनियर जमातें हैं कितनी दफा डसी जा चुकी हैं एस्टैब्लिशमेंट के हाथों, ठीक है ना, इनको तो सारा पता है। उसके बावजूद भी फिर उन्हीं के कंधे पे रख के क्या इन्होंने अभी हुकूमत नहीं गिराई इमरान खान की? भाई आप ही सीख जाते। ये तो मजे में थे, के अंदर सिर्फ एक जमहूरी तरीका है एज अ स्टूडेंट ऑफ डेमोक्रेसी। आइन के अंदर सिर्फ एक ही जमहूरी तरीका है एक इलेक्टेड और सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को निकालने का, वो है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस। और लड़ाई जो जमहूरियत की हो रही है ना, अडियाला में बैठे हुए जो एक शख्स बार बार आवाजें दे रहे हैं मेरे से तो कोई बात ही नहीं करता, मेरे से तो कोई बात ही नहीं करता, वो इसलिए बात करना चाहते हैं या इसलिए कहते हैं मेरे से कोई बात नहीं करता क्योंकि उनको ये प्रॉब्लम है कि भाई मुझे उस टाइम की एस्टैब्लिशमेंट ने डिच कराया, मेरा ब्रेकअप हो गया, हमारा तो इतना अच्छा रिलेशन चल रहा था, मेरा ब्रेकअप हो गया। और इससे भी पीछे मैं जाना चाहूंगी कि एपीएस का वाकया हुआ, धरना अपने उरूज पर था, ठीक है, उस वक्त भी वो जो नेल्सन मंडेला से भी जो बड़े लीडर है ना, और वो जो चाइनीज भुट्टो बन के बैठे हुए हैं जो अडियाला जेल में, उस टाइम पर वो ये कह रहे थे कि मैं, नवाज शरीफ वजीर आजम थे, मैं उसके साथ बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करूंगा। राहील शरीफ साहब को इंटरवीन करना पड़ा, इमरान खान साहब वेक अप एंड स्मेल द कॉफी, एपीएस हो गया भाई। तब इमरान खान साहब नवाज शरीफ के साथ आकर के बैठे थे। ये चीजें ना एक दिन में नहीं हो जाती, समझने वालों के लिए वही वाकयात बहुत ज्यादा थे। अभी भी यू स्पोक अबाउट जनरल बाजवा, जनरल फैज, आई स्पीक अबाउट हिम। उनके साथ इशू ये नहीं है कि आप इंटरफियर क्यों कर रहे हैं, नवाज शरीफ का इशू था कि भाई ये इंटरफियर क्यों कर रहे हैं। इनका इशू ये है, पीटीआई का इशू ये है कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस को नहीं रोका गया क्योंकि एन्ना ने शहबाज दे नाल डील कर लेती।
इमरान खान ये कहते हैं कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस इसलिए हुआ क्योंकि ये नवाज शरीफ को लाने के लिए स्टेज है। तो मैं एक बड़ा मशहूर जुमला बोलूंगी, जो आपको हायर कर सकते हैं वो आपको फायर भी तो कर सकते हैं। यू फायर्ड ठीक, बिकॉज आपकी परफॉर्मेंस गलत थी। असल में पाकिस्तान के अंदर तसव्वुर करप्शन का क्या कर दिया गया है कि मैं मंसूर की जेब से हाथ डाल के आपके पैसे निकालूंगी ना तभी मैं करप्ट। अच्छा, लेकिन अगर मैं ये जो अभी आपने फरमाया, अभी आपने कहा नहीं, ये जो आपने एक मिनट है ना, आपने एक्चुअली जुमला कह दिया, आपने कहा जी चूंकि आपकी परफॉर्मेंस ऐसी थी तो इसलिए अगर आपको हायर किया तो आपको फायर भी कर दिया। ये आपकी परफॉर्मेंस बुरी थी, इसका फैसला पाकिस्तानी अवाम ना करे, बिल्कुल एब्सोल्युटली वो करे ना। तो अगर वो प्रोसेस इलेक्शन तक जाए और इलेक्शन आप जिस तरह इलेक्शन अब होने लगा है, ये तो वो फैसला करे ना। अच्छा, अवाम फैसला करें जी बहुत बुरा था जैसा भी था, बिल्कुल। और अगर ये उस वक्त ना किया होता तो आज खुद ही अवाम ने वोट आउट कर चुकी होती। इतनी जो आज इन्हें मुसीबत पड़ी हुई है ना पीटीआई को दीवार से लगाने की, इतनी मेहनत ना करनी पड़ती, अवाम नहीं कर देना। इसका जवाब ये है, हम सबको पता है कि 2018 में आरटीएस बैठा, ठीक, बैठने के बावजूद पीटीआई कहती है तो हमारे खिलाफ बैठा। अच्छा, वो तो उनको चले कहने देना, वो तो पॉलिटिकल जमात ही उसका कोई रिबटल दे सकती है। लेकिन हम सारे इलेक्शन ट्रांसमिशंस कर रहे थे, हम सबको पता है कि क्या सिचुएशन थी। आरटीएस बैठ गया, हम सबके करियर्स में पहली दफा वो सॉफ्टवेयर बैठा था, क्योंकि पहली दफा शायद इस्तेमाल हुआ था। उसके बाद वजीर आजम, उसके नतीजे में बने इमरान खान। ये तो ऑन रिकॉर्ड है ना, तो बेनिफिशियरी इमरान खान हुए। अब आप मेरे से तो नहीं सवाल कर सकते कि पीटीआई ये कह रही थी भाई इमरान खान साहब वजीर आजम थे, वो वजीर आजम हाउस में जाते थे साइकिल पे बैठ के अपनी, आप वजीर आजम थे, बेनिफिशियरी तो वो थे। उसके बाद पंजाब में मेजॉरिटी किसकी थी? नून लीग की। हुकूमत किसने बनाई? पीटीआई ने। तो फिर अवाम ने तो उसी वक्त जवाब दे दिया कि भाई नो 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 नो, हमें ये नहीं चाहिए, ये रॉन्ग नंबर है बॉस, हमें पीटीआई नहीं चाहिए। वैसे अगर आरटीएस बैठा था तो उधर पंजाब में क्यों नहीं बिठवाया गया? एक बात है, जहां मैनेज हो सकता था वहां पंजाब में भी बिठवा देते, 8-10 सीटें उधर भी पीटीआई को। मतलब आरटीएस नहीं बैठा था। मैं सिर्फ एक बात ये कहना चाह रही हूँ, मेरी इस पे दो राय हैं। पहली बात तो ये कि जो लोग ये कहते हैं कि पीटीआई को सपोर्ट थी, मैं समझती हूँ कि उधर से बिल्कुल विलिंगनेस थी कि जी इमरान खान साहब आए और पीटीआई हुकूमत बनाए, ये बात अपनी जगह दुरुस्त है। अच्छा। दूसरी जो बात ये कोई कहता है ना अगर कि कोई बहुत बड़े लेवल पे कोई धांधला करके पीटीआई को जिताया गया और उसके वोट नहीं थे, मैं इससे एग्री नहीं करती। अगर पीटीआई को वोट ना पड़ा होता, इमरान खान को वोट ना पड़ा होता, तो 9 अप्रैल को जब इमरान खान को आपने वोट आउट किया नो कॉन्फिडेंस के साथ, तो जो सड़कों पर इतने लोग निकले थे वो कौन लोग थे? वो कहां से आए थे? वो लोग थे जिन्होंने इमरान खान को वोट दिया था 5 साल के लिए गवर्नमेंट बनाने के लिए। आपकी सड़कों पे उसने लोग थे या नहीं थे? मुझे आप ये बताएं। आपकी बात सही कॉल के बगैर एक सिर्फ मुझे बात बताइए, ये इलेक्शन से पहले, इलेक्शन डे वाले दिन, ये तो आरटीएस इलेक्शन डे वाले दिन आ गए ना, इलेक्शन से पहले अगर चंद उम्मीदवारों को इशारा कर दिया जाए कि जनाब फलां जमात में जाना है आपने, वो धांधली के जुमरे में आता है? मैं यही तो बात कह रही हूँ, अभी भी आप देख लें। अरे सुन लें ना, मैंने आपको पहले बात कहां से स्टार्ट की? मैंने कहा कि उधर से गो अहेड था कि इमरान खान को आना है, तो वो लेकिन ऐसा नहीं था कि वो गैर मकबूल है और सिर्फ उनके कहने पे वो आया, ऐसा नहीं था। इस वक्त ये सिचुएशन है कि एक बंदा जिसकी अगर धक्का था लेकिन हल्का सा था, इतना जरूर वो नहीं था कि नहीं, मैं ये कह रही हूँ कि गैर मकबूल वो उस वक्त नहीं थे, वो मकबूल भी थे, उन्हें वोट भी पड़ा और उधर से भी गो अहेड थे। नवाज शरीफ से ज्यादा मेरा ख्याल है बिल्कुल उस वक्त ज्यादा मकबूल थे। और वो जो नंबर्स हमें पार्लियामेंट के अंदर नजर आए, जो तनासुब रहा तमाम सियासी जमातों का, वो बिल्कुल यही था, यही होना चाहिए। अब भाई मैं थोड़ी ना आरटीएस चला रही थी, मैं सिर्फ आपको ये बता रही हूँ कि उधर से गो अहेड था। ये देखिए एमक्यूएम जब जाती है, काफ लीग जब जाती है किसी तरफ, जनूबी महाज सूबा पंजाब का जो है जनूबी पंजाब महाज, वो किसी तरफ जाता है, जो नेशनलिस्ट पार्टीज जाती हैं बलूचिस्तान की, तो आप समझ जाएं कि वो जिस तरफ जा रही है उस तरफ का इशारा है। मैं तो इसको सपोर्ट ही कह ही नहीं रही कि उनका इशारा नहीं था, मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि ऐसा नहीं था कि अवाम नहीं जानती थी। मुजम्मिल साहब को बहुत बड़ा धांधला हुआ या निक्की जी धांधली हुई? इसमें आपने जो बात की ना बहुत इंपॉर्टेंट है कि जिधर की हवा होती है वहीं पर सब जाना शुरू हो जाते हैं, बिकॉज हर किसी को ये चाहिए कि मेरे हल्के के अवाम के मसले अगर हल करने हैं तो जहाँ की हवा है उस पार्टी में शामिल हो जाओ। तो विदाउट डूइंग एनीथिंग, ये प्री पोल रिगिंग के जुमरे में इसलिए आता है कि अगर आप एक एलानिया तौर पर कह दें कि ये फेवरेबल पार्टी है, किंग्स पार्टी है, तो उसमें जाना हर उम्मीदवार के लिए बेनिफिशियल वैसे ही हो जाता है। मेरा ताल्लुक मेरा ताल्लुक जनूबी पंजाब से है। वहाँ पर जनूबी पंजाब महाज जो बना, जिस तरह बनवाया गया और जिस तरह के लोगों को उसमें शामिल करवा के एज अ ग्रुप एकदम से आप इस तरफ ले आए। बात ये कर रही थी कि सड़कों पे जो आवाम थे, हुकूमत जो है सड़कों के आवाम ने नहीं, जहाज़ों में बैठे हुए हुक्मरानों ने बनाई थी, जो एक जहाज़ में आते थे और फिर अक्सरियत में। लेकिन समीना का आर्गुमेंट ये था कि जब खान साहब को हटाया गया तो अगर वो इतने अनपॉपुलर थे तो इतनी तादाद में लोग सड़कों पे क्यों निकले? देखें उस पे वो तादाद वो तो कंटेस्टेड है ना, वो बेसिकली कॉन्फिडेंस के नतीजे में इतने ही पॉपुलर थे तो लॉ को अबाइड कर दे, क्यों रात को अदालतें खोली गई, क्यों डायरी पकड़ के जा रहे हैं, बरतानिया अमेरिका में मजाक बन गया हमारा। वो कंटेस्टेड है ना। उसमें बात ये है कि अगर आपने एमक्यूएम
की एक छोटे से 6 से 7 के नंबर के ऊपर इतनी बड़ी इमारत खड़ी की है अपनी हुकूमत की। आपके पुराने इंटरव्यूज़ पढ़े हुए हैं जिसमें आप कह रहे हैं कि मैं कमज़ोर हुकूमत में कभी भी गवर्नमेंट फॉर्म नहीं करूँगा ये बात क्योंकि सही है, मेरी रेट नहीं नहीं है, करनी इसीलिए आपने कर दी। बाद में आप अब तक लोगों को बता रहे हैं कि सिंध हाउस में जो लोग थे उन्होंने निकलवाया हमें, उन्होंने वोट ही नहीं डाला। ये नहीं बताते कि उनके वोट से नहीं, जो आपके इत्तेहादी थे उनके जाने से गवर्नमेंट गिरी है। और उसके बाद में आप आवाम के मैंडेट को अगर कह रहे हैं धोखा हुआ है, तो आप बाद में बयान क्या देते हैं, बाजवा साहब के कहने पे असम्बलियाँ तोड़ दी थी। तो अगर आप एक इशारे के ऊपर आवाम के मैंडेट को ठोकर मार देते हैं, फिर आप ये भी क्लेम ना करें कि इनके वोट से आई हुई हुकूमत को गिराना पड़ा है इसीलिए कि साजिश हुई है। तो आप भी कहीं और देख रहे थे मैंडेट के लिए, ताकत के लिए, लाइफ टाइम एक्सटेंशन के लिए आप कैंपेन करते रहे और बाद में आवाम को बताया कि इन्होंने साजिश कर दी है जस्ट बिकॉज ही डिड नॉट लिसन टू यू। तो ये चीज़ है कि ये सिर्फ मुझे दोबारा वज़ीर आज़म बनाओ की तहरीक है। मैं बिल्कुल सिविल लिबर्टीज़ को जो कंटेन किया जा रहा है उसके ख़िलाफ़ हूँ, लेकिन ये समझना कि ये प्योरली डेमोक्रेटिक स्ट्रगल थी, बिल्कुल नहीं थी। उसकी वजह यह है कि 2 पार्टी सिस्टम को तोड़ना आपने था, तो यही काम करके तोड़ना था। लेकिन खान साहब, आप नहीं समझते कि ये वो कहते हैं कि जेल जाने से सियासतदान जो है बहुत मैच्योर हो जाता है, उसका थिंकिंग पैटर्न जो है वो चेंज हो जाता है। तो खान साहब से आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे कि उनका खान साहब तो कहते थे जेल तो बहुत बुरे लोग जाते हैं। खान साहब की तो नहीं, वो और पूरी साथ ये भी- कैंपेन ही यही थी, साथ ये मुंह पे भी- हाथ फेर के जेल में एसी नहीं होते। अब वो एक्सरसाइज के लिए कभी डंडे मांगते, कभी एक्सरसाइज एसी मांगते, उतरवा उनकी देंगे, डंबल कैंपेन मांगते, डंडे वो ऐसे रॉड नहीं लगाते डंडे पुशअप्स वो करने के कराटे लिए। करने होते अरे पुशअप्स करने के लिए वो जो डंडा उनको चाहिए होता है लगने के लिए, एंड साइकिल इस पे पुशअप कौन से पुशअप डंडे के साथ होते हैं? पुल-अप्स आई मीन, कौन सी जिम में जाती ओके हैं? पुल-अप्स लेकिन देखें pull-ups बात यह करने है के कि लिए। अगर आपने ये चीज़ इस्टेब्लिश कर दी है कि जो भी जेल गया इससे पहले वो चोर है, अब आधी से ज़्यादा पार्टी के जो लोग हैं यही बात कर रहे थे बेसिकली कि इन लोगों को कोई फैसिलिटीज़ नहीं मिलनी चाहिए वहाँ पे। अब आप फैसिलिटीज़ भी अवेल कर रहे हैं, तो मैं तो कहता हूँ ये सब मिलके जेल रिफॉर्म्स ही कर दें। अगर हर किसी को पता है कि मेरी बारी आनी है और उसके बाद में मेरा ठिकाना अडियाला ही है, तो यू थिंक ये सर्कल नून लीग पे भी आएगा? आता रहा, पहले भी आया, दोबारा भी आएगा। उसकी वजह यह कि अगर आप ये सोचते हैं कि मुखालिफिन जेल में लेकिन होंगे, मुज़म्मिल किसी ना किसी को तो ब्रेक लगानी पड़ेगी ना, वो किसी तभी ना किसी देखें। को कहीं ना कहीं तो इसकी ब्रेक उसके लग लिए सकती है। सियासत करनी सर्कल पड़ेगी, रुकना पड़ेगा कहीं। उसके लिए सियासत करनी पड़ेगी, जो कि ये करने को तैयार नहीं है। इनको कहा गया मैं नंगे पांव चल के आने को तैयार हूँ, नवाज शरीफ की स्टेटमेंट थी, इन्होंने कहा नहीं चाहिए। इन्हें कहा मिसाके मैशत कर लो, इन्होंने कहा नहीं चाहिए। इन्होंने मुकमुका कहना शुरू कर दिया चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को, विच वाज एन एनलाइटेंड डॉक्यूमेंट इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान। लेकिन आपको पता है पीटीआई की जानिब से 2 सहाफ़ियों के जरिए पैगाम पहुंचाया गया मियाँ साहब को, मियाँ साहब जब लंदन में थे, कि जी आए मिल जाते हैं, बैठ के चीज़ों को रिजॉल्व करते हैं। अब ये मैं ज़्यादा पुरानी बात नहीं कर रहा, मतलब खान साहब के जेल जाने से 9 मई से पहले की मैं बात कर रहा हूँ। सही। लेकिन मियाँ साहब ने इनकार कर दिया, उन्होंने कहा नहीं, द बोट हैज सेल्ड नाउ। वो इसकी वजह देखें ना, अब आकर तो उनका वो जो एटीट्यूड तगड़ी बिल्कुल नॉन पोजीशन में आ कॉम्प्रोमाइजिंग जाता है है। वो कहता है मैं मैं क्यों यही गल तो कह करा। रहा हूँ। मैं लेकिन मैं ये समीना, मैं मैं यही तो क्यों कह रहा गल करा, हूँ, ये सर्कल खत्म कब होगा? इसको होना पड़ेगा क्योंकि इसमें पिस अवाम रहे हैं। ये जो भी लड़ाई झगड़ा लेकिन आपकी आप सारी बात सियासी की बात जमातें करें, ना, मुझे अलाउ मंसूर, करें एक बात कहना। एक होता है कॉलीग्स की आपस में राइवलरी, जो कि इमरान खान, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, ये सारे कॉलीग्स ही हैं ना, आपस में पॉलिटिशियंस एक दूसरे के कॉलीग्स हैं। एक ये राइवलरी है। एक होती है रियासत के साथ राइवलरी। अगर मैं आपसे ये सवाल करती हूँ, अगर 9 मई नून लीग ने किया होता, पीपल्स पार्टी ने किया होता, जमात इस्लामी ने किया होता, आज क्या तारीख है जरा मुझे देखने दें, हाँ 20 दिसंबर, 9 मई, 9 जून, 9 जुलाई, 9 अगस्त, 9 सितंबर, 9 अक्टूबर, 9 नवंबर, 9 दिसंबर, 9 महीने किसी ने कुछ नहीं पूछा। रियासत के कॉरिडोर्स को आपने हिलाया, उस रियासत के कॉरिडोर्स को जिसने 70-75 ईयर्स पाकिस्तान पे रूल किया है, आपने उसकी रिट चैलेंज कर दी। क्यों? क्योंकि मैंने वज़ीर आज़म नहीं बनाया, मैंने वज़ीर आज़म हाउस जाना है साइकिल पे बैठ के, मैं तो इफेक्ट हो रहा हूँ बहुत ज़्यादा, तो मुझे साइकिल पे बैठ करके जाना है। आपने दोनों पंजाब ये कौन सी असेंबली, वैसे खैबर statement थी? पख्तूनख्वा असेंबली आपने तोड़ दी क्योंकि आप नेशनल असेंबली में नहीं थे, और आपसे बर्दाश्त हो रहा था कि ये परवेज इलाही सीएम के मजे ले रहा है और मैं पीएम हाउस में नहीं हूँ, राइट? और कासिम सूरी साहब ने आर्टिकल 5 साइड करके कहा कि सारी ऑपोजिशन गद्दार है। गद्दार है, और उन्होंने फाड़ दिया उसको। मैं इमरान खान को बड़ा लीडर तब मानती जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की रात को कुछ भी करते सिंध हाउस में बैठे हुए लोगों को अपनी तरफ करते। मैं इमरान खान को बड़ा लीडर मानती कि वो जेल जाते और ऐसे मुंह फेर के जाते कि जाओ भाई, मरियम नवाज ने लिख के दिया था ना कि मुझे बी क्लास नहीं चाहिए, मैं सादा जेल में रहूंगी, मैं रहूंगा सादा जेल में, मुझे नहीं चाहिए देसी घी, मुझे नहीं चाहिए देसी मुर्गी, मुझे नहीं चाहिए एक्सरसाइज की साइकिलिंग, मुझे नहीं चाहिए ये बैरक्स तोड़ के लंबे। मैं इमरान खान साहब को बड़ा लीडर तब मानती जब इस पूरे हालात में वो खुद खुशी से कहते कि मैं अपनी पार्टी उनके हवाले करता हूँ, और हाँ 9 मई मैंने किया, मेरे कारकुनान को छोड़ दो,
سب کو چھوڑ دو, یاسمین راشد کو باہر نکال دو, کیونکہ میں نے یاسمین راشد کو لوگوں کو انسٹرکٹ کیا. پہچانتا ہی نہیں کنہوں نے کیا, ہمارے لوگ نہیں تھے وہ. نہیں, انہوں نے چیف جسٹس کے سامنے تو آپ کھڑے ہو انکوائری کر کروا کے, دینا. جب چیف جسٹس دیکھیں ایک ان کا ورژن ہے, ایک ان کا ورژن ہے, ٹھیک ہے, بات جلدی سے ختم کریں پھر میں سمجھوں. چیف جسٹس کے سامنے جب گڈ ٹو سی یو ہوا تو انہوں نے کہا کیا کرتی ہے عوام, اگر مجھے ابڈکٹ کریں گے تو یہی ری ایکشن آئے گا, دوبارہ کریں گے پھر بھی یہی ری ایکشن آئے گا. حالانکہ تب کے چیف جسٹس نے ان کو ہلکا سے لقمہ دیا تھا کہ چلو میرے سامنے کھڑے ہو کے معافی شافی مانگ لیں گے تو میں ذرا کچھ راستہ کلیئر کر دوں گا, تب بھی انہوں نے یہی کھڑے ہو کر کے کہا تھا نا یو کین ٹیک اوور. نہیں, یہ تو جو بات ہے کہ یعنی 9 مئی کے حوالے سے اگین میں یہ کہتی ہوں, ایک ان کا موقف ہے, ایک ریاست کا موقف ہے, تو ٹھیک ہے آپ ایک جوڈیشل انکوائری کروائیں نا, اگر اس میں جو بھی آتا ہے. آپ کا کیا موقف ہے؟ میرا موقف تو میں نے کوئی انکوائری تھوڑی کی ہے, لیکن میرا ویسے آپ ایک جرنلسٹ ہیں, آپ نے دیکھا ہے. اچھا چلیے میں نے دیکھا ہے, میں نے وہاں پہ جا کے میں آپ کو بتاتی ہوں, مجھے یہ لگتا ہے کہ وہاں پر پروٹیسٹ کرنے یہ لوگ ضرور گئے تھے, پی ٹی آئی کے لوگ وہاں موجود تھے, ایسا نہیں ہے کہ نہیں موجود, یہ لوگ تھے, لیکن یہ بھی بات ٹھیک ہے دیوار ٹپی نہیں. میرا ایک پوائنٹ ہے, پھر مجھے صرف یہ بتا دیں کہ یہ کرنے کیوں دیا گیا, پولیس کہاں تھی, آپ کو کیسے انٹر ہونے دیا گیا, یہ ساری جو پولیس, اب پہلے تو ایک یعنی میں باہر جھنڈا لے کے پی ٹی آئی کا نکل جاتی ہوں, مجھے پکڑنے آ جائیں گے, تو اس دن سارے کے سارے کدھر سو رہے تھے ستو پی کے, اور کیوں نہیں کسی نے روکنے کی کوشش کی, وہ اتنا پیدل چل کے وہاں تک چلے گئے, انہوں نے اتنا کچھ کر لیا, کسی کو ہوش ہی نہیں آیا. تو یہ سب کیا سمینا, اس کے اندر آرگومنٹ یہ ہے کہ سانو روکیا کیوں نہیں؟ نہیں, دنیا جہان میں تو ایکچولی جو احتجاج ہوتے ہیں, احتجاج اس بات کے اوپر ہوتے ہیں کہ ہم وہاں پہ جانا چاہتے تھے, ہمیں کیوں روکا. یہ پہلا احتجاج ہے جو اس پہ اعتراض اس بات کا ہو رہا ہے کہ ہم جا رہے تھے, ہمیں روکا ہی نہیں. میں صرف یہ نہیں کہہ رہی کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کیوں نہیں روکا, میں تو ایک بات کہہ رہی ہوں. آپ دیکھیں منصور, ایک یاسمین راشد کی ویڈیو, یاسمین راشد جو ہیں ان کی ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ منع کریں کہ ہم وہاں پہ کھڑے ہیں, احتجاج کر رہے ہیں, لیکن ہم نے اندر نہیں جانا. اور بھی کتنے لوگوں کی ہے, امجد خان یاسین صاحب کی بھی تھی, اور بھی لوگوں کی ہے. ہاں, یہ آپ کی بات درست ہے. کیا ہم یہ بات مانتے ہیں کہ ایکچولی جنہوں نے دیوار کراس کی اور اندر گئے اور جو کچھ بھی کیا وہ پی ٹی آئی کے لوگ تھے یا نہیں تھے؟ میں وہی بات 100% مانتی ہوں. میں یہ صرف چیز کہہ رہی ہوں, بالکل ہو سکتا ہوں, میں کہہ رہی ہوں اگر انکوائری ہوگی نا, 9 مہینے سے آپ نے بندے پکڑے ہوئے ہیں نا, تو آپ کے چالان کیوں نہیں پولیس ابھی تک؟ وہ تو ابھی فوجی عدالتوں کا مسئلہ چل رہا ہے. ارے نہیں یار, جو باقی باہر ہے 102 یا 104 ہے نا فوجی عدالتوں کے پاس, جو باقی سارے یہ سنم جاوید وغیرہ یہ وہ سب جو آپ کے باقی, آپ کو پتہ ہے 10,000 کے قریب ورکرز کہتے ہیں کہ یہ ہے, میرا خیال ہے جو میں نے جرنلسٹ سے لیڈر کو پرواہ ہونی چاہیے. ان کے جو لوگ ہیں اگر وہ اس میں ہیں ملوث, تو 9 مہینے ہو گئے. میں آپ کو بڑے مزے کا ایک واقعہ سناتا ہوں. یہ کیونکہ آپ نے سنم جاوید کا نام لیا, تو سنم جاوید کے والد صاحب کا میں نے انٹرویو کیا, تو انہوں نے بڑی ایک حیران کن بات بتائی. انہوں نے کہا کہ یہ جو خواتین تھیں, انہوں نے کورٹ کے اندر جو لائرز تھے ان کے, انہوں نے جج صاحب سے کہا کہ جی یہ نا خواتین ہیں, ان کے لیے ذرا لینینسی دکھائی جائے کیونکہ یہ خواتین ہیں. تو وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے جو مرد حضرات گرفتار ہوئے تھے نا, انہوں نے جج صاحب کو کہا کسی صورت لیننسی دکھانے کی ضرورت نہیں کیونکہ یہ عورتیں ہیں, جو کچھ بھی کرنا برابر کرے. انہوں نے کہا جی انہوں نے عورتوں کا ہی کیس خراب کر دیا. مردوں نے پی ٹی آئی کے وہ جو مرد گرفتار ہوئے تھے, انہوں نے پی ٹی آئی کی عورتوں کا ہی کیس خراب کر دیا کہ نہیں کوئی لیننسی دکھانے کی ضرورت نہیں. میرا تو صرف یہ ہے جو ہے اس میں, اگر واقعی ان کے پی ٹی آئی کے لوگ ملوث ہیں, جو مضبوط قومیں ہیں, اگر آپ ایک جوڈیشل انکوائری اس بات پہ کروائیں کہ یہ کیا کوئی پراپر سوچی سمجھی ایک بغاوت تھی یا یہ ایک ریاکشن تھا جس میں لوگ نکلے اور کچھ لوگ آؤٹ آف کنٹرول ہوئے, انہوں نے وائلنس کیا. اگر یہ بھی ایسا ہے نہیں سمینا, اگر یہ آرگومنٹ بھی لے لیں تو پکڑے نا یار, انہیں تو پکڑ تو لیا ہے. بات یہ ہے کہ سوال یہ نہیں ہے, سوال یہ ہے کہ ونس آپ نے ریاکشن دے دیا نا, چلے یہ آپ 1 منٹ کے لیے اس کو چھوڑ دیں. پی ٹی وی کے اندر جو کچھ ہوا تھا 2014 کے اندر, ان کے لوگ تھے نا. نہیں تو پھر سپریم کورٹ پہ بھی تو حملہ ہوا تھا نا. ہاں غلط تھا نا, یہ نیب نے مریم نواز قریشی کے لیے جب آئی تھی وہ نہیں حملہ ہوا تھا. اس پہ دیکھیں جب حلف لیا گیا نا, خان صاحب نے جس دن حلف لیا اس دن بھی ان کے اوپر اینٹی ٹیررزم کورٹ میں مقدمہ تھا, عارف الوی صاحب پہ بھی تھا, ان پہ بھی تھا. اس کے بعد میں اگر آپ یہ بات کرتے ہیں کہ ایم پی اوز کے تحت کیوں لوگوں کو اٹھا لیتے ہیں, تو وہ اسی لیے کہ آپ نے ریفارم تو کی نہیں, آپ نے ساری حکومت میں صرف آرڈیننس پہ آرڈیننس پاس کیے, 45 آرڈیننس پاس کر کے ریکارڈ بنایا ہے عارف الوی صاحب نے انڈر پی ٹی آئی. اور لیجسلیشن کرنے کے لیے جو آپ نے جانا تھا, آپ کی حاضری تھی 3% قومی اسمبلی کے اندر. اس کے علاوہ آپ اپوزیشن کو ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے 2.5 کروڑ ووٹ سے آئی ہوئی اپوزیشن کو یہ کہتے ہیں کہ یہ غدار ہیں سب کے سب. سپریم کورٹ کہتی ہے 10 بجے ووٹ لیں, آپ کہتے ہیں نہیں لینا. رات تک چوہے بلی کا کھیل کو آپ نے دیکھا ٹی وی کے اوپر, اور پکڑ کے لوگوں کو بلا کے پھر جو ہے نا وہ سپریم کورٹ کے آرڈر پہ امپلیمنٹیشن ہوئی. تو آپ نے ڈیموکریٹک سٹرگل کی ہے, آپ کو انصاف سارا جمہوریت کے پرنسپل پہ چاہیے,
لیکن اس کو ایبروگیٹ کرنے میں سب کو اسی طرح آپ کو مطلب دیکھیں نا آپ دیکھیں آپ کو انٹرنیشنل مزمل کو ٹائم کم ملا تھا، مزمل بات کمپلیٹ کر. آپ کو دیکھیں نا رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز نے آپ کو پریس پریڈیٹر کہا کہ ایک ایسا شخص جو کہ پریس کے لیے ایک جو ہے وہ پریڈیٹر کی حیثیت رکھتا ہے کہ اس کو کھا جاتا ہے ایسی. تو اگر آپ یہ سمجھیں کہ اس دور میں جو قوانین بن رہے تھے وہ ساری صحافتی آزادیوں کو انشور کرنے کے لیے تھے، یا پھر اس دور میں 5 سال سزا نہیں کی گئی تھی ان قوانین کی کہ جس نے ڈیفیمیشن کی اس کو اٹھا کے اندر ڈال دو، بیل بھی نہیں مل سکتی، اس پہ آپ نے خود سائن کیے، بعد میں وہی آپ کے خلاف استعمال ہوا. تو اس ساری ڈیبیٹ کا حل یہ ہے کہ آپ ایک ڈیموکریٹک سٹرگل کے لیے دیگر پارٹیوں کے ساتھ بیٹھ کے کنسنسس کرتے. آپ کہتے ہیں کہ ہمیں بھی اس میثاق جمہوریت کا حصہ بننا ہے، لیکن اب وہ کہتے ہیں کہ ہو گیا نہیں. اب دیکھیں نا وہ چاہ رہے ہیں کہ ہم دیگر جماعتوں کے ساتھ بات چیت کریں. دیگر جماعتیں نہیں بات چیت کریں. بات چیت وہ دیکھیں نا اب اس سٹیج پر آ کر اگر آپ کو لگتا ہے کہ طاقت بھی آپ سے چھن گئی، 9 مئی بھی آپ نے کر دیا، مقدمات بھی آپ کے خلاف ہو گئے، اب ہمارے سے بات کر لیں لیکن واپس آ کے پھر میں بدلے ہی لوں گا. خان صاحب کا ٹرسٹ لیول کا بھی مسئلہ ہے. لوگ خان صاحب پہ ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں ہیں. میری جو چند سیاسی جماعتوں سے بات ہوئی ہے وہ کہتے ہیں جی وہ ان کے ساتھ اگر آپ کوئی نیگوسیشنز کا دروازہ کھولے بھی نا تو کچھ پتہ نہیں کہ 2 دن کے بعد جو ہے نا وہ آ کے کہ نہیں نہیں ہو سکتا. آپ دیکھیں نا شاہ محمود صاحب نے جا کے 30 اکتوبر کی تاریخ طے کی تھی جی کی تھی نا، کس نے منع کیا کہ نہیں اس پہ عمل کرنا؟ اور جانے کے بعد کی بات ہو رہی ہے، تب پاور بھی نہیں تھی ان کے پاس، لیکن وہ مس کیلکولیشن تھی کہ میرے پیچھے ایک میوٹنی ہو جائے گی، انسٹیٹیوشن کے اندر سے لوگ کھڑے ہو جائیں گے، عوام آ کے پاور ہاؤسز کو الٹا کے تختہ الٹ دے گی اور مجھے سنگھاسن پہ بٹھا دیں گے. تو آپ نے مس کیلکولیٹ اسی لیے کیا کہ جو آپ کے پیچھے کراؤڈ ہے اس کو آپ نے مروا دیا. جو مارا گیا. اچھا یہ بات ویسے جسٹ ٹو کوٹ اٹ اوور ہیئر، مجھے خواجہ آصف صاحب کا ایک بیان یاد آ گیا. وہ لوگ نا ان کو یہ ریالٹی چیک ہو چکا ہے. اگر آپ کو یاد ہو کہ میاں صاحب جب ہاسپٹل میں تھے انہوں نے آن ایئر کہا تھا کہ نعرے تو اسی بڑے مارے نے لیکن جب ہم پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں نا تو بندہ بھی کھڑا نہیں ہوتا. ان کو ریالٹی چیک ہو چکا ہے، ان کو شاید ابھی تک ریالٹی چیک نہیں. اور اب مل گیا نا. دیکھیں پہلے پیپلز پارٹی کے بعد الذوالفقار بھی بنی، طیارہ ہائی جیکنگ کے کیس بھی ہوئے، کیا ملا ان کو؟ کچھ بھی نہیں. اس کے علاوہ نون لیگ نے سپریم کورٹ کی اسٹارمنگ کر کے دیکھ لی، اس میں گھس گئے، کچھ بھی نہیں ملا. اس کے بعد میں طیارہ ہائی جیکنگ میں ان کو بھی اٹھا کے باہر کر دیا. تو انہوں نے لیسن لرن نہیں کیا تھا، اب کر لیا. اب شاید آئیڈیا ہو جائے گا کہ اتنا آسان نہیں ہوتا. ابھی بھی انہوں نے لیسن لرن نہیں کیا. میں اسی طرف آ رہی تھی، جب ہم اس کی بات سولوشن کی بات کرتے ہیں سب چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں. عمران خان صاحب مانے تو صحیح کہ انہوں نے غلط کیا، وہ تو ابھی بھی 9 مئی کے اوپر 10 موقف کرتے. دیکھیں آپ ریاست سے نہیں لڑ سکتے. نہیں وہ میاں صاحب آئی جے مانتے ہیں نہیں، لیکن وہ اس چیز کو ایگری کرتے ہیں. لیکن گیلانی صاحب کے خلاف کورٹ جانے پہ انہوں نے کہا غلطی کی. لیکن ایک چیز وہ یہ بھی مانتے ہیں کہ جو سیاست انہوں نے پیپل پارٹی کے ساتھ کی، جو بے نظیر کے ساتھ کی، وہ غلط کی، وہ نہیں کرنی چاہیے. اور ہر انڈیویجول لیڈر بھی مانتا ہے. خواجہ سعد رفیق صاحب، ان کے والد صاحب کا جس طرح سے قتل ہوا بیسیکلی یہ انہی کی پیپلز پارٹی نون لیگ کی دشمنی کے بیچ میں ہوا، پھر بھی لیٹ کو کر کے اگر وہ بیٹھ سکتے ہیں تو بھائی ان میں کیا مسئلہ ہے؟ اتنے کون سے سرخاب کے پڑے. لیکن ایشو یہ ہے کہ ماننے تو صحیح، آج ہم دسمبر میں بیٹھے ہیں لیکن 9 مئی والوں کو 1 انچ بھی، 1 انچ ہوتا نا، انچ بھی خیر بہت بڑا ہوتا ہے، سینٹی میٹر بھی اگر عمران خان صاحب یہ مانے نا کہ ہاں یہ میں نے کیا ہے تو یا میں اس کے اوپر شرمندہ ہوں، چلے یہ بھی بہت بڑا لفظ ہے، مطلب کسی طرح یہ کرے کہ آئندہ نہیں ہوگا، کچھ تو کرے. وہ تو ریلائز ہی نہیں کرتے. اور منصور یہ ہائی لائٹ ہے، یہ صرف ایک چھوٹی سی جھلکی تھی جو آپ نے دیکھی. اور ایک اور چیز 9 مئی کو، اس کی وجہ یہ ہے کہ جس قدر پولرائزیشن اور ہیٹریڈ ہے لوگوں کے اندر ایک اسپیسیفک پارٹی کے، آپ ذرا سا اختلاف کریں، لفافہ چور یا ساتھ ساتھ گالم گلوچ کرنا، یہ تو بہت چھوٹی بات ہے نا. لو کی وائلنس ہوتا ہے. یہ بتائیں کہ کور کمانڈر لاہور کے گھر پہ منصور اٹیک کرنے کا کیا تک تھا؟ تو زیادہ اس لیے لگنے میگنیچیوڈ اس کا زیادہ ہو جاتا ہے. لیکن اگر آپ اس کی انٹینسٹی کی بات کریں تو وہ ہر طرف سے ایسا نہیں ہے کہ آپ کہیں گے جی ادھر سے سارے آپ Who started this? اسٹارٹڈ کیا؟ تو پھر یہ تو آپ چھوڑ دیں، جو پی ٹی آئی کا وجود بھی نہیں تھا تو یہ تو تب سے اسٹارٹ ہوا. پی ٹی آئی کے دور میں سوشل میڈیا کے اوپر خواتین کے حوالے سے فوٹو شاپ تصویریں، گندے گندے ٹرینڈز، یہ تو آپ کو کریڈٹ دینا پڑے گا. لیکن کیا اس سے پہلے آپ کے معاشرے میں کبھی اس طرح کسی نے سیاستدان نے ایک دوسرے کی کردار کشی نہیں کی؟ یہ جو بے نظیر کی تصویریں پھینکی تھی وہ عمران خان نے پھینکی تھی ہیلی کاپٹر میں یہ نہیں کہہ رہا، لیکن اس کی ریزوننس اس طرح نہیں ہوتی تھی نا. یہ چیز پھر بھی ایک اچھا میں اس کی ایگزامپل چلے میں آپ کو میں I'll give you an example. سمینا I'll give you اب یہاں پہ نا میں اپنا ایکسپیرینس کارڈ پلے کرنے لگا ہوں کیونکہ آپ تینوں ینگسٹر ہیں نا، تو میں اب ایک ایکسپیرینس کارڈ پلے کرنے لگا ہوں. ہوتا یہ تھا کہ پرائیویٹ میڈیا آنے سے پہلے نا اخبار ہوتے تھے، ٹھیک ہے، کوئی واقعہ اگر ہوتا بھی تھا نا اس نے اگلے دن اخبار میں چھپنا تھا. اس کے علاوہ تو سورس آف انفارمیشن یا تو پی ٹی وی تھا یا اخبار تھا. اخبار میں جب وہ واقعہ پہنچتا تھا نا تو پھر بھی کوئی صحافتی اقدار کا خیال رکھا جاتا تھا کچھ حد تک. میں یہ نہیں کہتا وہ بھی پرفیکٹ تھا، کچھ حد تک تو وہ چیز جو ہے اس طرح پورٹرے ہوتی تھی. اب ڈفرنس یہ آیا ہے
کہ کرتے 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 بیچ میں سے جو سورس آف انفارمیشن ہے نا وہ بیچ کے میڈیم سارے نکل گئے. ناؤ اٹ از ڈائریکٹلی ٹویٹر, ناؤ اٹ از ڈائریکٹلی فیس بک, اور جس کا جو دل کرتا ہے وہ خبر کو جس طرح مرضی لکھ دے, وہ فوٹو شاپ تصویر بھی کسی کی لگا دے, وہ اگلے کے اوپر الزام بھی لگا دے, وہ اس کی ریزوننس اتنی زیادہ ہو گئی ہے. یہ جو سٹیزن جرنلزم ہے نا, یہ سٹیزن جرنلزم کا ایکچولی ایک بلیک ایریا ہے, یہ اس کا ڈارک سائڈ ہے کہ بیچ میں سے وہ فلٹرز ہی ختم ہو گئے ہیں. اس میں پتہ ہے کہ ایک اور چیز بھی ہے, ہم سوشل میڈیا پہ کچھ بھی جو آ رہا ہے ہم یہ سمجھ لیتے ہیں کہ جی دیکھیے میں یہ کہتی ہوں اگر اس کسی بھی پارٹی پی ایم ایل این کا کوئی لیڈر اگر میرے خلاف کوئی زبان درازی کر رہا ہے نا تو میں کہوں گی کہ یہ پی ایم ایل این نے کیا. اگر کوئی ان کا سپورٹر کر رہا ہے, اب سارے سپورٹرز جو ہیں وہ اپنے طور پر اگر کچھ بھی ریئیکٹ کر رہے ہیں تو میں اس کا عمران خان صاحب نے ان کو کنڈیم بھی نہیں کیا. عمران خان صاحب نے غریدہ فاروقی کے بارے میں ایک بڑی میٹنگ میں بولا تھا کہ اگر مردوں میں گھسے گی تو یہی ہوگا, عورتیں اگر چھوٹے کپڑے پہنیں گی تو مرد اکسانا محسوس کریں گے. نواز شریف صاحب اس دن کیا باتیں کر رہے تھے, غلط کر رہے تھے, غلط کر رہے تھے. تو میرا کیا میرا تو صرف پوائنٹ یہ ہے کہ دونوں ساری سائڈ پہ اگر آپ یہ بات کرنے پہ آئیں گے نا تو دونوں طرف ایک جیسا. بہت بہت شکریہ, ٹائم ختم ہو گیا بس اتنا ہی ٹائم تھا. ایک تو آپ لوگ چاہتے ہیں 3 گھنٹے کے پروگرام ہو. سمینہ پاشا صاحبہ, بینی سلیم صاحبہ, سید مزمل, تھینک یو سو مچ, آپ تینوں نے بڑا وقت دیا. ناظرین, یہ ینگسٹرز کے ساتھ جو ہے نا آپ نے یہ سنا ہے, ان لوگوں کی ان کے ذہنوں میں جس قسم کے خیالات ہیں وہ ہم جیسے لوگوں کے ذہن میں آ ہی نہیں سکتے. یہ نئے نئے ٹرینڈز لے کر آتے ہیں اور اسی لیے آج ہم نے ان کو دعوت دی تھی. انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا. کل ہمارے پروگرام کے اندر ایک خصوصی انٹرویو جو ہے وہ نشر ہوگا. مہمان کون ہوگا یہ سرپرائز کل ہم آپ کو دیں گے. اللہ حافظ.